मसीह के अज़ीम जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से आज हम देखेंगे जहन्नम के हवाले से। जहन्नम, दोज़ख, हेल। बहुत से लोग इस बारे में सवालात करते हैं, क्या जहन्नम सचमुच है? क्या जहन्नम का वजूद है? जहन्नम कहाँ है? दोज़ख कहाँ है? दोज़ख, जहन्नम कब बनाई गई? और ये क्या आखिरी सज़ा की मंजिल है या नहीं? सो इन सारी बातों के जवाब हम बाइबल मुकद्दस में से देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात, जहन्नुम एक हकीकत है, ये कोई ख्याली या अफसानवी बात नहीं है। अय्यूब 26वें बाब की 6ठी आयत में लिखा है, पाताल उसके हुजूर खुला है और जहन्नुम बेपर्दा है। फिर ज़बूर 88 की आयत नंबर 11 में लिखा है, क्या तेरी शफकत का चर्चा गौर में होगा या तेरी वफादारी का जहन्नुम में? सो पहली बात, जहन्नुम अब्दी अजाब की जगह है। लूका की अंजील 16वां बाब अगर हम पढ़ें तो वहां पे हमें पता चलता है कि लाजर और दौलतमंद शख्स, 16वें बाब की 23वीं आयत पढ़े तो लिखा है, उसने यानी दौलतमंद ने आलमे अरवाह के दरमियान अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाई। अमीर शख्स जो है ये इस वक्त आलमे अरवाह में है। आलमे अरवाह के दो हिस्से, एक हिस्सा फरदौस जहां पर नेक रूहें और एक हिस्सा जहन्नुम जहां पे जो गुनहगार हैं वो वहां पे होते हैं। और इन दो हिस्सों के दरमियान एक गड़ा है जो अथाह गड़ा है। और यहां पे लिखा है कि दौलतमंद जो है वो आलमे अरवाह में अजाब की जगह में यानी जहन्नुम में मौजूद है और ये अब्दी अजाब की जगह है। फिर दूसरी बात, जहन्नुम में रहम ना होगा। आप रहम की अपील कर सकते हैं, आप इल्तिजा कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा कि आपकी अपील पे खुदा आपकी जगह तब्दील कर देगा। लूका 16वें बाब की 24वीं आयत में लिखा है, उसने पुकार कर कहा, बाप अब्राहम मुझ पर रहम कर कि लाजर को भेज के अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगो कर मेरी जुबान तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूं। एक बूंद पानी उसको नहीं दी गई, वो तड़प रहा है और वो तड़पता ही रहा और अब्दुल्लाबाद वो इस आग में तड़पता रहेगा। सो जहन्नुम एक हकीकत है और बाइबल मुकद्दस ये बताती है कि जहन्नुम में जो खुदा के बगैर यहां पे जिंदगी बसर करते हैं उनका अंजाम जहन्नुम, दोज़ख, हेल है। फिर तीसरी बात, जहन्नुम से फरार जो है वो नामुमकिन है। कोई वहां से भाग नहीं सकेगा, कोई वहां से फरार नहीं हो सकेगा। 16वें बाब की 26वीं आयत में लिखा है लूका की इंजील में, इन सब बातों के सिवा हमारे तुम्हारे दरमियान एक बड़ा गढ़ा वाक़े है, ऐसा कि जो यहां से तुम्हारी तरफ जाना चाहे ना जा सके और ना कोई उधर से हमारी तरफ आ सके। सो जो जहन्नुम में चला गया वो जहन्नुम में चला गया, जगह तब्दील नहीं हो सकती। चाहे आप खैरात करें उसके लिए, चाहे देगें उसके लिए तकसीम करें, चाहे हदिये दें, नजराने दें, चढ़ावे चढ़ाएं, जो कुछ भी आप करें, जब इंसान की आंख बंद होती है तो उसके माल की किताब भी बंद हो जाती है। सो आखिरी लम्हात तक सांस उखड़े हुए हैं। अगर आपने सारी उम्र यीशु मसीह के साथ नहीं गुजारी, लेकिन आखिरी लम्हात में भी आप यीशु मसीह को अपनी जिंदगी दे देते हैं और उसे अपना निजात दहिंदा मान लेते हैं, तो आपके लिए जहन्नुम के दरवाजे बंद हो जाते और फिरदौस के दरवाजे खुल जाते हैं। हालेलुया। और इसकी एक जबरदस्त मिसाल हमें सलीब पर मिलती है, जब डाकू मर रहा है और उखड़े दमों के साथ लम्हात में वो यीशु मसीह को अपना बादशाह मान लेता है और यूं वो फिरदौस का वारिस हो जाता है। तो चौथी बात, जहन्नुम में शऊर, फीलिंग्स, जज्बात,
احساسات ہوں گے۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جو امیر شخص ہے وہ لازر کو پہچان رہا ہے، شعور ہوگا، اور پھر جذبات بھی ہیں، فیلنگز بھی ہیں۔ لوکا 16 باب کے 28ویں آیت میں لکھا ہے، اور وہ اپنے 5 بھائیوں کے لیے ریکویسٹ کر رہا ہے ابراہم سے کہ اس بھائی میرے 5 بھائی اس عذاب کی جگہ میں نہ آئیں۔ بھائیوں کے لیے فیلنگز، بھائیوں کے لیے احساسات، بھائیوں کے لیے جذبات۔ خداوند نے اس کی بات کو قبول نہیں کیا۔ خداوند نے کہا موسیٰ اور انبیاء تو اس کے پاس ہیں۔ یاد رکھیے جہنم جو ہے انسان کے لیے نہیں بنائی گئی تھی۔ جہنم جو ہے ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے جنہوں نے خدا کے خلاف بغاوت کی، ان کے لیے بنائی گئی تھی، کیونکہ پہلا گناہ انسان نے نہیں کیا، پہلا گناہ زمین پر نہیں ہوا، پہلا گناہ مقرر فرشتے نے کیا، اور پہلا گناہ آسمانوں پر ہوا۔ اور جب انہوں نے گناہ کیا تو پھر خدا نے جہنم، دوزخ، ہیل کو بنایا۔ اور متی کی انجیل 25ویں باب کی 41ویں آیت میں لکھا ہے، پھر وہ بائیں طرف والوں سے کہے گا اے ملعونو، میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ۔ لفظوں پر غور کیجئے، جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ جب گناہ کیا تو پھر ان کے لیے جہنم بھی تیار کی گئی۔ اور دوسرے پطرس 2 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، جب خدا نے گناہ کرنے والے فرشتوں کو نہ چھوڑا بلکہ جہنم میں بھیج کر تاریک غاروں میں ڈال دیا تاکہ عدالت کے دن تک حراست میں رہیں۔ جب فرشتوں نے گناہ کیا تو پھر اس وقت جہنم کو بنایا گیا۔ اب یہاں پر لفظوں پر غور کیے، جب فرشتوں نے گناہ کیا تو پھر لکھا ہے ان کو حراست میں ڈال دیا گیا، وہ انڈر اریسٹ ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالت کے دن تک، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یہ جو جہنم ہے یہ آخری ڈیسٹینیشن نہیں ہے سزا کی۔ اس کے بعد جو آخری جو سزا کی جگہ ہے اس کے بارے میں بھی ہم دیکھیں گے۔ یہ قید خانہ ہے، یہ جیل ہے، یہ حوالات ہے جہاں پہ ان گناہ کرنے والے فرشتوں کو قید کیا گیا ہے۔ جو آخری منزل ہے جہنم کے بعد، یہ ہم پڑھنا چاہیں گے مکاشفہ 20ویں باب کی 10ویں آیت، اور ان کا گمراہ کرنے والا ابلیس آگ اور گندھک کی اس جھیل میں ڈالا جائے گا۔ اور یہاں پہ آلریڈی ہم دیکھیں مکاشفہ 19ویں باب کی 20ویں آیت میں تو جھوٹا نبی اور حیوان بھی وہاں پہ موجود ہیں، اور لکھا ہے کہ جھوٹا نبی اور حیوان آگ اور گندھک کی جھیل میں ڈالے جا چکے ہیں، جہاں وہ حیوان اور جھوٹا نبی بھی ہوگا، اور وہ دن رات عبدالآباد عذاب میں رہیں گے، 24/7 وہ عذاب میں رہیں گے۔ ابھی وہ جو گناہ جن فرشتوں نے کیا وہ حراست میں ہے۔ ابلیس اور اس کے جو باقی فرشتے ہیں وہ اس وقت دنیا میں ہیں، وہ ناپاک روحیں ہیں، اور وہ لوگوں کو ورگلا رہے ہیں، بہکا رہے ہیں، خدا کے راستے سے ہٹا رہے ہیں۔ پھر لکھا ہے موت اور عالم ارواح آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ عالم ارواح 2 حصے، فردوس، جہنم۔ فردوس جو ہے وہ یسوع مسیح جب آسمان پر گئے، فردوس والا حصہ، وہ سارا جو حصہ تھا وہ آسمانوں پر چلا گیا، اور پھر عالم ارواح میں ایک حصہ جو باقی ہے وہ دوزخ ہے، اور پھر یہ جو دوزخ والا حصہ ہے، عالم ارواح جو ہے، یہ آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ ابلیس، ناپاک روحیں اور ابلیس کے ماننے والے گنہگار جو اس کی پیروی کرتے ہیں وہ آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے، اور یہ دوسری موت ہے۔ یہ دردناک ہے، خوفناک ہے، دہشت ناک ہے، غضبناک ہے، یہ بھیانک ہے۔ میرا آپ سے ایک سوال ہے، خدا یسوع مسیح نے آپ کے لیے جان دی، یسوع مسیح قربان ہوئے، تو یسوع مسیح نے کفارہ دے دیا تاکہ آپ دوزخ میں جانے سے بچ جائیں۔ اگر اس کفارے کے باوجود بھی آپ دوزخ میں جاتے ہیں تو قصور یسوع مسیح کا نہیں، قصور آپ کا ہے۔ آپ کو یسوع مسیح پر ایمان لانا ہے تاکہ آپ اس دنیا میں ہوتے ہوئے فردوس کے وارث ہو جائیں۔ اگر آپ اس دنیا میں یسوع کے بغیر ہیں تو آپ دوزخ میں ہیں، دوزخ کی حالت میں ہیں۔ خداوند
آپ سبوں کو یسوع مسیح کے پاس آنے، یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے اور دوزخ کے دروازوں کو بند کرنے کا فضل عطا کرے۔ آمین۔